کوٹلی آزاد کشمیر سے میں آپ کو یہ بریکنگ نیوز دیتا چلوں کہ کوٹلی کے معروف ڈاکٹر نے نوجوان کو شدید زخمی کر دیا ہے۔ نوجوان کون ہے اور حادثہ کیسے پیش آیا ہے؟ اس خبر کی تفصیلات شروع کرنے سے قبل اپنے نئے آنے والے ناظرین کو یہ بتا چلوں کہ خبر سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور فیس بک پیج کو ضرور لائک کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ آپ کو ہماری نئے آنے والی خبر کا نوٹیفکیشن ملتا رہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صدائے حق کشمیر نیوز کے معزز ناظرین، میں ہوں عمران عباسی۔ کوٹلی میں ٹریفک حادثہ، ڈڈیال کا نوجوان شدید زخمی ہو گیا۔ ضلع میرپور کی تحصیل ڈڈیال کا نوجوان ٹریفک کے المناک حادثے کا شکار ہو گیا۔ نوجوان اپنی موٹر سائیکل پر جا رہا تھا کہ سامنے آنے والی کار کے ساتھ ٹکرا گیا، جس کی وجہ سے نوجوان کو موٹر سائیکل تباہ ہو گیا، جبکہ نوجوان کو شدید زخمی حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اطلاعات کے مطابق کار ڈرائیور کی غلطی کے باعث حادثہ پیش آیا۔ کوٹلی ساردا کے مقام پر حادثہ میں ڈوڈیال کا نوجوان، جو کوٹلی میں پڑھتا اور ریاڑہ چھتری کے پاس رشتہ داروں کے گھر رہتا ہے، موٹر بائک پر کوٹلی آتے ہوئے سہارا کے مقام پر ڈاکٹر علی شام المعروف ڈاکٹر خان، جو انور میموریل میں ڈیوٹی کرتے ہیں، کی کار سے ٹکرا گیا اور شدید زخمی ہو گیا، جس کو ڈی ایچ کیو اسپتال منتقل کیا گیا۔ ڈاکٹر سڑک پر گڑا ہونے کے باعث رانگ سائڈ پر آئے، جس سے وہ نوجوان کی بائک سے ٹکرا گئے۔ ڈاکٹر نے غلطی مان لی اور غلطی ماننے پر معاملہ رفع دفع ہو گیا۔